أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله. قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. اور یہ لوگ اللہ کے سوا ایسی چیزوں کی پرستش کرتے ہیں جو نہ ان کا کچھ بگاڑ ہی سکتی ہیں اور نہ کچھ بھلا ہی کر سکتی ہیں، اور کہتے ہیں کہ اللہ کے پاس ہماری سفارش کرنے والے ہیں. کہہ دو، کیا تم اللہ کو ایسی چیز بتاتے ہو جس کا وجود اسے نہ آسمانوں میں معلوم ہوتا ہے اور نہ زمین میں؟ وہ پاک ہے اور اس کی شان ان کے شرک کرنے سے بہت بلند ہے. اِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ فَاعْبُدِ اللَّهَ مُخْلِصًا لَهُ الدِّينَ أَلَا لِلَّهِ الدِّينُ الْخَالِصُ وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُونَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَى إِنَّ اللَّهَ يَحْكُمُ بَيْنَهُمْ فِيمَا هُمْ فِيهِ يَخْتَلِفُونَ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي مَنْ هُوَ كَاذِبٌ كَفَّارٌ لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه هو الله الواحد القهار. دیکھو، خالص عبادت اللہ ہی کے لیے زیبا ہے، اور جن لوگوں نے اس کے سوا اور دوست بنائے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کو اس لیے پوچھتے ہیں کہ ہم کو اللہ کا مقرب بنا دیں، تو جن باتوں میں یہ اختلاف کرتے ہیں اللہ ان میں ان کا فیصلہ کر دے گا. بے شک اللہ اس شخص کو جو جھوٹا ناشکرا ہے ہدایت نہیں دیتا. اگر اللہ کسی کو اپنا بیٹا بنانا چاہتا تو اپنی مخلوق میں سے جس کو چاہتا انتخاب کر لیتا. وہ پاک ہے، وہی تو خدا یکتا اور غالب ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما امروا الا ليعبدوا اله واحدا لا اله الا هو سبحانه عما يشركون. اطاعت خالص اللہ عز و جل کا حق ہے، اور یہ اطاعت اللہ عز و جل کی عبادت ہے، عبادت ہی کی ایک قسم ہے. عبادت کا مفہوم کہ اللہ عز و جل نے اپنے انبیاء کے ذریعے اپنے بندوں تک احکامات نازل فرمائے، جو ان احکامات کو تسلیم کرتا ہے، جو اللہ کے حکموں کو مانتا ہے، ان کی اطاعت کرتا ہے، وہ حقیقت میں اللہ کی عبادت کرتا ہے. عبادت خالص، اطاعت خالص اللہ کی جاتی ہے. اللہ کے علاوہ کسی کی اطاعت نہیں کی جا سکتی سوائے اس کے جس کی اطاعت کرنے کا حکم بھی اللہ عز و جل دے. اطاعت خالص حق ہے اللہ عز و جل کا. یہ اطاعت مخلوق میں سے کسی کی نہیں ہو سکتی، لیکن اس کی جس کی اطاعت کرنے کا اللہ عز و جل حکم صادر فرمائے، جس کا آرڈر اللہ دے دے، اس کی اطاعت کی جائے گی اللہ کے حکم سے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت ہم کرتے ہیں، کیوں؟
کیونکہ نبی کی اطاعت کرنے کا حکم بھی اللہ عز و جل نے دیا ہے، اور اگر کوئی اس کی اطاعت کرتا ہے جس کی اطاعت کا حکم اللہ نے نہیں دیا، یا جس کے حکم اللہ کے حکموں سے ٹکرائیں اور وہ اللہ کے حکموں کو چھوڑ کر اس کی اطاعت کرے، تو ایسا کرنے والا انسان شرک کر رہا ہے، یہ عمل اس کو مشرک بنا دیتا ہے۔ اور اس کی دلیل مالک عز و جل کا یہ فرمان مبارک ہے، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ۔ اللہ یہاں یہود و نصارہ کا قصہ بیان کرتے ہوئے فرماتا ہے، ان اہل کتاب نے، ان یہودیوں اور عیسائیوں نے اپنے مشائخ، اپنے علماء، پیر و فقیر، بزرگ، درویش، ان کو اللہ کے مقابلے پر رب بنا لیا۔ اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، اللہ کے علاوہ ان پیروں کو، فقیروں کو، درویشوں کو، علماء کو، بزرگوں کو رب پکڑ لیا۔ والمسیح ابن مریم وما امروا الا ليعبدوا الہا واحدا، عیسیٰ ابن مریم کو، اپنے بزرگوں کو، اپنے درویشوں کو، یہ الہ پکڑنے والے، ان کو اللہ نے حکم دیا تھا، وما امروا، ان کو تو حکم یہ دیا گیا تھا، الا ليعبدوا الہا واحدا، یہ ایک اللہ کی عبادت کریں۔ جو الہ واحد ہے، جو اکیلا رب ہے، تنہا الہ ہے، اس کی الوہیت میں، اس کی عبادت میں، اس کی اطاعت میں کوئی شریک نہیں، الہ واحدا، وہ ایک الہ ہے، ان کو حکم دیا گیا تھا اس ایک الہ کی عبادت کا۔ لا الہ الا ہوا سبحانہ عما یشرکون، لا الہ الا ہوا، اس کے علاوہ کوئی الہ نہیں، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، اس کے علاوہ کوئی اطاعت کے لائق نہیں، اطاعت بھی اس کی، عبادت بھی اس کی، اس کے حکم سے کسی اور کی اطاعت کی جائے گی، ماں باپ کی اطاعت ہوگی تو اللہ کے حکم سے، رسول کی اطاعت ہوگی تو اللہ کے حکم سے، اور ہوگی بھی اس عمل میں جس عمل میں غیر اللہ کی اطاعت کا حکم اللہ دے اور وہ اس کا حکم اللہ سے نہ ٹکرائے۔ اگر مخلوق میں سے کسی کا حکم اللہ کے حکم سے ٹکرا رہا ہو تو مخلوق میں سے اس کی وہ بات نہیں مانی جا سکتی۔ اللہ نے حکم دیا والدین کی اطاعت کا، اور ساتھ ساتھ کہہ دیا کہ اگر یہ والدین کفر اور شرک کی بات کہیں، تمہیں شرک کرنے کی دعوت دیں، اللہ کے ساتھ کفر کرنے کی دعوت دیں، پھر ماں باپ کی بات نہیں ماننی۔ کسی کی بھی اطاعت کرنی ہے تو اس وقت تک جب تک اس کی اطاعت اللہ کے حکم کے مطابق ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا اللہ نے حکم دیا کیوں؟ قرآن بیان فرماتا ہے، وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى، میرے نبی کی بات مانو، اس کے پیچھے چلو، اس کی اطاعت کرو۔ کیوں؟ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى، یہ کبھی بھی اپنی مرضی سے کلام نہیں کرتا، اس کا بولنا، اس کا کلام کرنا، لوگوں کو باتیں بتانا، لوگوں کو تبلیغ کرنا، یہ اپنی مرضی سے نہیں، ان ہوا الا وحی یوحا، یہ عرش والا وحی کرتا ہے، مالک حکم نازل فرماتا ہے، محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حکم کو اللہ کے بندوں تک پہنچا دیتے ہیں۔ اسی لیے قرآن حکیم کے دوسرے مقام پر مالک کہتا ہے، بلغ ما انزل الیک، اے نبی علیہ الصلات والسلام، آپ کو اللہ نے جو حکم دیا، جو شریعت دی، قرآن و حدیث کے جو تعلیم اللہ نے دی، آپ اس کو بیان کرنے والے ہیں، بیان کر دیجئے۔ نبی وہ بات بیان کرتا ہے جو اللہ حکم دیتا ہے، اسی لیے قرآن دوسرے مقام پہ بیان کرتا ہے نبی کی اطاعت کا درجہ بلند کرتے ہوئے، کیا کہتا ہے، من یطع الرسول فقد اطاع اللہ، رسول کی اطاعت صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کی فرما برداری، نبی کے پیچھے چلنا، نبی کی بات ماننا، یہ ایسے ہے جو اس کی بات مانے گا وہ حقیقت میں اللہ کی مان رہا ہے،
من یطیع الرسول, جو رسول کی اطاعت کرتا ہے, جو رسولوں کے پیچھے چلتا ہے, جو رسولوں کی بات مانتا ہے, اس نے حقیقت کے اندر اللہ کی اطاعت کی ہے. اب یہاں پر ایک سوال اور پیدا ہوتا ہے, اگر اس سوال کو پیدا کیا جائے, ذہنوں میں یہ سوچ پیدا ہو کہ قرآن حکیم کے اندر دوسرے مقام پر اللہ خود فرماتا ہے اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم, اطاعت کرو اللہ کی, اس کے رسول کی اور اولی الامر. حکمران اس سے مراد, ابن قیم رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں اس سے مراد حکمران بھی ہیں اور اس سے مراد حکام بھی ہیں, علماء کرام بھی ہیں اور حکام بھی ہیں, ان کی بات مانو. لیکن کب تک؟ اسی آیت کا جواب, اس سوال کا جواب قرآن کی اس آیت میں موجود ہے, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ. رسول کی بات, اللہ کی اس آیت کا فرمان کا مطابق جو بات سامنے آئی وہ کیا؟ کہ تم نے اللہ کی اطاعت کرنی ہے, رسول کی اطاعت کرنی ہے اور اپنے علماء اور حکام کی اطاعت کرنی ہے. کب تک؟ جب یہ حاکم وقت یا یہ عالم اللہ اس کے رسول کی بات بتائے. اگر حاکم کی بات اللہ اور اس کے رسول کی بات کے خلاف ہو, عالم کی بات اللہ اور اس کے رسول کی بات کے خلاف ہو, پھر تم نے تسلیم نہیں کرنا. بات تب تک ماننی ہے جب تک حکمران اللہ کی بات کہے, اس کے رسول کی بات کہے. حکمران اسلام کا نفاذ کرے تم اس کو مانو, عالم آپ کو قال اللہ و قال رسول کی تعلیم دے اس کو مانو. لیکن اگر تمہارا جھگڑا ہو جائے حاکم کے ساتھ, عالم کے ساتھ, مولوی صاحب کے ساتھ, شیخ صاحب کے ساتھ, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, تو اس جھگڑے کو واپس لوٹاؤ اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف. کیونکہ اطاعت خالص اللہ کا حق ہے اور پھر اللہ کے حکم سے اس کے رسول کی اطاعت کی جاتی ہے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ کی فرما برداری لازم ہے انسان پر جب تک اس کو نیکی کا حکم دیا جائے. حکمران نیکی کا حکم دے رہا ہے مانو, علماء نیکی کا حکم دے رہے ہیں مانو, اور جہاں پر معصیت کا حکم دیا جائے, گناہ کا حکم دیا جائے, اللہ کی شریعت کے خلاف کرنے کا حکم دیا جائے, پھر وہ مولوی ہو, وہ شیخ ہو, وہ پیر ہو, وہ مرشد ہو, وہ حضرت ہو, وہ گدی نشین ہو, وہ درگاہوں والا ہو, وہ قبو جبوں والا ہو, اس کے ماتھے پہ بڑے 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 محراب پڑے ہوئے ہو, سر کے اوپر اس کے دستار لگی ہوئی ہو, امامہ پگڑی, یہ ساری چیزیں ہو, لیکن اگر اس کی بات اللہ اور اس کے رسول کے خلاف ہے, وہ کتنا بڑا ہی کیوں نہ ہو, اطاعت اللہ کا حق ہے. جو اللہ کے حق سے ٹکرائے, اللہ کے قول سے ٹکرائے, اللہ کے حکموں سے ٹکرائے, وہ کتنا بڑا ہی کیوں نہ ہو, پھر اس کی بات کو تسلیم نہیں کرنا. اللہ کی اطاعت کرو پھر اللہ کے حکم سے, اللہ کی شریعت کے مطابق آپ کو جو جو حکم ملتے رہیں, اسلامی حکمران, مومن مواحد حکمران, ان کی بات کو مانو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح بخاری میں یہ حدیث موجود ہے, ایک مسلمان کا فرض ہے وہ اپنے حاکم کی بات سنے, اس کے پیچھے چلے جب تک اس کو نیکی کا حکم دے, اس وقت تک اس کی باتیں مانتا رہے, اور جب وہ اس کو گناہ کا حکم دے پھر اس کے لیے کوئی اطاعت نہیں ہے. کیوں؟ اللہ نے جس کی اطاعت کا حکم دیا تھا وہ اللہ کی شریعت کے خلاف بات کر رہا ہے. جو شریعت کے خلاف بات کرے, وہ شیخ ہو, عالم ہو, مولوی اور پیر ہو, یا حکمران ہو, اگر اس کی بات سے عرش والا ناراض ہو رہا ہے تو مخلوق میں کسی کو راضی کر کے اللہ کو ناراض نہیں کیا جا سکتا. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما, ان کے پاس کچھ لوگ سوال کرنے کے لیے آتے ہیں, حج تمتع کے بارے میں پوچھتے ہیں. ابن عباس رضی اللہ عنہما حج تمتع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ثابت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اگر میں قربانی نہ لے کے آیا ہوتا, سات جانور نہ ہوتا, تو میں حج تمتع کرتا. یہ سنت سے ثابت ہے. سوال کرنے والا جواب میں کہتا ہے کہ ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما وہ تو یوں کہتے ہیں, عبداللہ ابن عباس
مفسر قرآن جواب میں کہتے ہیں ڈرتا ہوں کہیں آسمان سے تجھ پہ پتھروں کی اللہ بارش نہ کر دے، میں تجھے کہتا ہوں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا، تو اس کے جواب میں مجھے کہتا ہے ابو بکر عمر نے یوں کہا۔ اللہ کے لیے سوچئے، اس مقام پر غور کیجئے، یہ دین بڑا عقل مند عقل مند انسانوں کے لیے اپنے اندر بڑے دلائل رکھتا ہے، یہ کھلی ہوئی آواز ہے، یہ کھلا ہوا پکار ہے۔ عبداللہ ابن عباس ایک ایسے شخص کو جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سننے کے بعد ابو بکر و عمر کا نام لیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں عبداللہ ابن عباس، ڈرتا ہوں کہیں تجھ پہ آسمان سے پتھر نہ برس جائیں، میں کہتا ہوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، اور تو جواب میں ابو بکر و عمر کا نام لیتا ہے۔ اللہ کے لیے اس حدیث کو، اس منظر کو اپنی گلیوں، اپنے معاشرے، اپنے ماحول کے اندر لے جا کر غور تو کرو، ہمارے معاشرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ کتنی حدیثیں ہیں جو مجھے اور آپ کو پتہ لگ جاتا ہے، لیکن حدیث جاننے کے باوجود ہم کہتے ہیں بات تو ٹھیک ہے، ہمارے مولوی صاحب نہیں مانتے، ہمارے شیخ صاحب نہیں مانتے، جس فرقے سے میں ہوں ہمارے فرقے میں نہیں، جس مذہب کا ماننے والا میں ہوں اس میں نہیں، جس امام کی تقلید میں کرتا ہوں اس امام نے ایسا نہیں کہا۔ ابن عباس رسول کے مقابلے پر ابو بکر و عمر کا نام لینے والے سے کہتے ہیں تجھ پر آسمان سے پتھر برسنے، مجھے ڈر ہے اس بات کا، اور ہم رسول کی حدیث سننے کے بعد کہتے ہیں بات تو ٹھیک ہے، قبروں پہ سجدے جائز نہیں، بات تو ٹھیک ہے، پیروں کے سامنے سجدے کرنے جائز نہیں، بات تو ٹھیک ہے، فرمان رسول تو موجود ہے، پتہ ہے، لیکن جس پیر کو میں نے پکڑا ہے اس پیر زندہ کے سامنے میں جا کے سجدہ کرتا ہوں، پیر بیٹھا ہوا مرید سجدے کر رہا ہے، اس پہ پیسوں کی بیل پھینک رہا ہے، بوریوں سے بھر بھر کے، جھاڑو سے بھر بھر کے بوریوں کے پیسے اس کو دے رہا ہوں، اس کے لیے سجدے ہیں، اس کے لیے نظر و نیاز ہے، اس کے لیے پیشانی جھک رہی ہے، حدیث رسول تو مجھے پتہ ہے، لیکن میرا شیخ، میرا پیر، میرا مذہب، میرا فرقہ، میری جماعت، میرا امام، میری فقہ، میرا مولوی وہ یہ نہیں کہتا۔ ہم رسول کی حدیث کو ایک مولوی کے لیے، ایک پیر کے لیے، برادری کے لیے، معاشرے کے لیے چھوڑ دیتے ہیں، اور ابن عباس اس آدمی کو کہہ رہے ہیں جس آدمی نے محمد کے مقابلے پر صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر عمر کا نام لیا، ڈرتا ہوں اے ابو بکر عمر کا نام لینے والے، محمد کی حدیث سننے کے بعد کہیں تجھ پہ آسمان سے پتھر نہ برس جائے۔ ہم حدیثیں سن لیتے ہیں، نماز کا طریقہ پتہ ہے، صحیح بخاری شریف پڑھ لی، نماز کا طریقہ سیکھ لیا، طلاق کے مسائل سمجھ لیے، نکاح کے مسائل سمجھ لیے، مرنے پر مسائل حدیثوں سے سمجھ لیے، پتہ ہے، سنتے ہیں، ساری سمجھ بوجھ ہے، لیکن پھر پیر، پھر حضرت، پھر شیخ، پھر مرشد، پھر امام، جب ان کی شخصیتیں سامنے آتی ہیں ہم محمد کی حدیث کو چھوڑ دیتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ غور کر لیجئے، اللہ کے لیے غور کر لیجئے، نبی کی حدیث سننے کے بعد ابو بکر و عمر کا جس نے نام لیا، ابن عباس نے کہا ڈرتا ہوں کہیں تجھ پہ پتھر نہ برس جائے، اور ہم نبی کی حدیث سننے کے بعد یہ کہے پیر نہیں مانتا، بزرگ نہیں مانتے، گدی نشین نہیں مانتے، مخدوم نہیں مانتے، تو ہمارا شمار کہاں پر ہوگا؟ امام شافعی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں تمام علماء کا اس بات پر اتفاق ہے، جس شخص کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پتہ لگ جائے، پھر وہ اللہ کے نبی کی حدیث کسی پیر و فقیر کے کہنے پر، کسی حضرت اور درویش کے کہنے پر محمد کی حدیث کو چھوڑ دے، امام شافعی فرماتے ہیں کسی مسلمان کے لیے جائز رہی ہے وہ محمد کا فرمان صلی اللہ علیہ وسلم آنے کے بعد پھر کسی اور کی تباہ کرے۔ سوچ لیجئے، اپنے اپنے معاشرے میں نظر دوڑا لیجئے، کیا اللہ کے نبی کے یہ فرامین آپ نے اور میں نے نہیں سنے؟ قبروں کو پختہ نہ کرو، قبروں کو پکا نہ کرو،
قبروں پہ قبے نہ بناؤ, قبروں کو عبادت گاہیں نہ پکڑو, قبروں پہ سجدے نہ کرو, قبروں کو اس کے اوپر لکھو نہ, اس کے مجاور بن کر نہ بیٹھو. نبی نے فرمایا بہتر ہے کوئی آگ کے انگارے پر بیٹھ جائے, وہ آگ اس کو جلا کر راکھ کر دے, یہ اس سے بہتر ہے جو ایک قبر کا مجاور بن کر بیٹھ گیا. یہ حدیثیں آپ نے بھی سنی, یہ حدیثیں مولویوں نے بھی سنی, یہ حدیثیں عوام نے بھی سنی, لیکن اس کے باوجود باپ مرتا ہے اس کی پکی قبر ہے, ماں مرتی ہے اس کی پکی قبر ہے, بابا مرتا ہے پکی قبر ہے, قبا بھی بنتا ہے, اس کی قبر کو غسل بھی دیا جاتا ہے, اس پہ پھول اتنے ڈالے جاتے ہیں. گڑی خدا بچ کا منظر آپ نے اخبارات میں دیکھا ہوگا, بی بی کی قبر پہ اتنے پھول ڈالے گئے کہ ڈرنے والے ڈر گئے کہیں پھولوں کے وزن سے یہ مٹی اندر دھس نہ جائے. یہ قبروں کی پوجا نہیں دور کیا ہے, یہ نبی کی حدیث آنے کے بعد پھر مولوی اور پیر و فقیر کی آراء کے مقابلے پر محمد کی حدیث کو چھوڑ دیا جاتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اہل سنت کے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں مجھے ان لوگوں پر بڑا تعجب ہے جو صحیح حدیث کو پہچان لیتے ہیں. غور کرنا امام اہل سنت کے الفاظوں پہ غور کرنا, مجھے ان لوگوں پر تعجب ہے جو محمد کریم کی حدیث پہچان لیتے ہیں. مولوی صاحب بات ٹھیک ہے, ہم نے حدیث پڑھ لی ہاتھ سینے پہ باندھنے چاہیے. بات ٹھیک ہے, حدیث پڑھ لی, صحیح بخاری میں ہے نبی رکوع میں جاتے ہوئے رفع دین کرتے تھے, رکوع سے سر اٹھاتے ہوئے رفع دین کرتے تھے. حدیث سن لی پڑھ لی, اللہ کے نبی ولوالین کہتے, صحابہ اتنی زور سے آمین کہتے, مسجد گونج اٹھتی, حدیث پڑھ لی. نبی نے فرمایا جو فاتحہ نہیں پڑھتا لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب, جو فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. ٹھیک ہے مولوی صاحب ہم نے حدیث تو سن لی, لیکن کیا کریں, ہم دیوبندی ہیں, بریلوی ہیں, سنی ہیں, نقشبندی ہیں, چشتی ہیں, قادری ہیں, رضوی ہیں, نوری ہیں, سہروردی ہیں, فلاں امام اور فلاں پیر, فلاں بزرگ اور فلاں حضرت, فلاں شیخ اور فلاں مرشد کے پیچھے چلتے ہیں. اہل سنت کے امام احمد ابن حنبل کہتے ہیں مجھے تعجب ہے ان لوگوں پر جس کو حدیث رسول کا علم ہو جاتا ہے, پھر وہ حدیث رسول کو چھوڑ کر سفیان ثوری رحمہ اللہ کا قول قبول کرتے ہیں یا کسی اور کا قول قبول کرتے ہیں. کیا انہوں نے قرآن حکیم کی سایت کو نہیں پڑھا؟ فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِهِ أَنْ تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. سورۃ نساء کی آیت نمبر 65 ہے. گھر جا کر قرآن حکیم کو کھول کر اس آیت کا ترجمہ پڑھنا, اس پہ غور کرنا. احمد ابن حنبل کہتے ہیں جو حدیث سننے کے بعد, حدیث جاننے کے بعد, حدیث پہنچنے کے بعد اپنے پیر کا قول پکڑتا ہے, مولوی کا قول پکڑتا ہے, امام کا قول لیتا ہے, اس کو قرآن کی یہ آیت پڑھنی چاہیے فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِي, کہ ان کو ڈر جانا چاہیے جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہیں, آپ کے حکموں کے خلاف چلتے ہیں. ان کو ڈر جانا چاہیے کہیں اللہ کی طرف سے کسی فتنے کے اندر یا عذاب علیم کے اندر مبتلا نہ ہو جائے, کہیں وہ کفر و شرک کا شکار نہ ہو جائیں, کہیں وہ فتنے میں پکڑے نہ جائیں, یا کہیں قیامت کے دن محمد کریم کی مخالفت کرنے کی وجہ سے ان کو عذاب علیم نہ ملے. کیا قبروں کو پکا کرنا, قبروں پہ عرس لگانا, درگاہ بنانا, دربار سجانا, میلے لگانا, یہ اللہ کے رسول کی حدیثوں کے خلاف نہیں ہے؟ سجن دے بہ کے ایک
चलिए दो पता पड़ो ना کیا یہ اللہ کے نبی کے حکموں کی مخالفت نہیں ہے؟ آج تو پیروں اور بابوں کو راضی کرنے کے لیے اس پہ نوٹوں کی بوچھاڑ بھی ہے, نوٹ بکھیر کے ادھر سے آتا ہے جیکٹ میں ہاتھ ڈالتا ہے, بابے کی نظر پہ نوٹ ڈال رہا ہے, کیوں؟ پیر جی راضی ہو گئے, پتہ نہیں کیا کچھ دے دیں گے, اور ڈالتے ڈالتے پھر وہ اس کی ایسی محبت کا شکار ہوتا ہے. واللہ میں نے خود ایک دربار پر میلے کا منظر میں نے دیکھا, پیر صاحب بیٹھے ہیں, مرید آ رہے ہیں اور نوٹ یوں بکھیر رہے ہیں جیسے آسمان سے پتے گرتے ہوں, تنکے گرتے ہوں, ایسے نوٹ بابے کے اوپر گر رہے ہیں, اور جھاڑو سے ان نوٹوں کو بوریوں میں بھر بھر کے پیر کو دیا جا رہا ہے. یہاں تک اس سے برداشت نہ ہوا, بالآخر آیا اور اس زندہ پیر کے سامنے یہ نوٹ بچھاور کرنے والا آ کے سجدہ ریز ہو گیا. یہ اللہ کے نبی کی حدیثوں کا علم ہے, قرآن کا علم ہے, لیکن پیروں کی محبت, پیر پرستی ہمارے معاشرے میں ایسی رچ بس گئی ہے کہ نہیں دیکھتے کہ نبی کی مخالفت ہوگی
وہ کہتے ہیں نبی کی مخالفت ہوتی ہے تو ہو جائے، شریعت کی مخالفت ہوتی ہے تو ہو جائے، طریقت کی مخالفت تو نہیں ہے، پیر تو ہم سے راضی ہے، اور جب بابا اور پیر راضی ہو جاتا ہے جہنم میں میں تو کیا، میرا سایہ بھی نہ جائے گا، پیر سے یہ دیکھا نہ جائے گا، غوث پاک سے یہ دیکھا نہ جائے گا، جو اللہ کے نبی کی حدیث سمجھنے کے بعد، سننے کے بعد، جاننے اور پہچاننے کے بعد پھر محمد کریم کی مخالفت کرتے ہیں، تو مالی کہتا ہے ایسے لوگوں کو ڈر جانا چاہیے، کہیں وہ اللہ کی طرف سے کسی فتنے میں مبتلا ہو جائیں، کفر یا شرک میں پھنس جائیں، یا ان کو قیامت کے دن عذاب علیم مل جائے۔ یہ بہانے ہیں لوگوں، اللہ کی قسم یہ بہانے ہیں، میں نے فلاں پیر کی بیعت کی ہے اور میں نے فلاں مذہب کی میں شمولیت کی ہے، اللہ نے ایک مذہب اتارا ہے اور اس مذہب کا نام اسلام ہے۔ یہ سارے فرقے، یہ پیری فقیری کے دھندے، یہ سارے سسٹم مولویوں نے، پیروں نے اپنے پیٹ کو بھرنے کے لیے بنایا ہے، اللہ کا صرف ایک اتارا ہوا دین اور مذہب ہے، اس کا نام اسلام ہے، اس کے امام کا نام محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس کے علاوہ جتنے فرقے اس دھرتی پہ موجود ہے جو محمد کریم کی شریعت کی مخالفت کرتے ہیں، اللہ کی قسم اللہ نے کسی فرقے میں داخل ہونے کا ہمیں حکم نہیں دیا ہے۔ پورے قرآن کو پڑھ جائیے، حدیثوں کو پڑھ جائیے، کسی فرقے کا نام، کسی پیر کا نام، کسی امام کا نام، کسی شیخ کا نام، کسی حضرت کا نام نہیں ملے گا، نام ملے گا تو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اللہ کی اطاعت، پھر اللہ کے حکم سے رسول اللہ کی اطاعت صلی اللہ علیہ وسلم۔ مومن کی شان، اہل ایمان کا طریقہ کار، قرآن کی آیت یا محمد کریم کا فرمان صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے کانوں سے ٹکرا جائے تو وہ اس پہ عمل کرنے لگ جاتا ہے، اس کے مقابلے پر کسی کی بات آ جائے، نبی کی بات کے مقابلے پر کسی کی بات آ جائے، دنیا کے ہر آدمی کی بات کو ٹھوکر مارا جا سکتا ہے، چھوڑا جا سکتا ہے، ٹھکرایا جا سکتا ہے، آمنہ کا لال ایسا ہے اس کی کسی بات کو چھوڑا نہیں جا سکتا۔ اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عمر بن عاص سے کہا تھا، واللہ اکتب، یہ شان کسی پیر کی نہیں، کسی شیخ کی نہیں، کسی مرشد کی نہیں، کسی امام کی نہیں، کسی حضرت کی نہیں، یہ شان ہے بلال کے آقا محمد کریم کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہا اللہ کی قسم لکھو، اور یہ کیوں کہتا ہوں لکھو، کہ محمد کی زبان سے سوائے حق کے کچھ نکل سکتا؟ ہمارے معاشرے کے مولویوں نے، ہمارے معاشرے کے پیروں نے رسول اللہ کے اس حق پر حملہ کیا، اور ہم پیر پرستی میں اتنے آگے بڑھ گئے کہ ہم نے مولویوں کو رسول اللہ والا مقام دے دیا۔ یہ ہمارے ہاتھ کے اندر تذکرات الرشید، مولانا رشید احمد گنگوہی صاحب کی بڑی مشہور کتاب، ادارہ اسلامیات انارکلی لاہور نے اس کو شائع کیا، اس کا صفحہ نمبر 17، حصہ نمبر 2، دوسرے حصے کے 17 صفحہ پر یہ حضرت بیان فرماتے ہیں، ذرا سنیے اور سنیے اور دیکھیے، پیر پرستی کی بیماری، مولوی پرستی کی بیماری، امام پرستی کی بیماری ہمارے معاشرے میں کیسے ہے۔ صفحہ 17، تذکرۃ الرشید، جلد 2، مولوی صاحب کہتے ہیں سن لو، حق وہی ہے جو رشید احمد کی زبان سے نکلتا ہے۔ رسول اللہ نے کیا کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم؟ اللہ کے نبی نے اپنے صحابی سے کہا تھا، واللہ اکتب، اللہ کی قسم لکھ، کیونکہ محمد کی زبان سے سوائے حق کے کچھ نہیں نکلتا۔ یہ مولوی صاحب کہتے ہیں سن لو، حق وہی ہے جو رشید احمد کی زبان سے نکلتا ہے، اور میں قسم کھا کر کہتا ہوں میں کچھ نہیں ہوں مگر اس زمانے میں ہدایت، اس زمانے میں ہدایت اور نجات صرف میرے پیچھے چلنے پر ملے گی۔ ہدایت اور نجات کس کے پیچھے چلنے پر ملتی ہے؟ محمد الرسول اللہ۔ لیکن پیر پرستی کا یہ عالم، مولوی پرستی کا یہ عالم، امام پرستی کا یہ عالم،
کہ مولوی اور پیر بڑے دھڑلے سے اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ لوگو میری زبان سے جو نکلتا ہے حق نکلتا ہے، اور اگر تم نے ہدایت نجات قیامت کے دن پانی ہے تو مولوی صاحب کے پیچھے، پیر صاحب کے پیچھے، رشید احمد گنگوہی کے پیچھے چلو گے، ہدایت ملے گی، نجات ملے گی، اور اگر پیر صاحب کے، مولوی صاحب کے پیچھے نہیں چلو گے، ہدایت و نجات نہیں ملے گی۔ کہنے والوں نے جملے بنا لیے، من لا شیخ لہ فشیخہ شیطان۔ پیر پکڑنا بڑا ضروری ہے، امام پکڑنا بڑا ضروری ہے، جس کا کوئی پیر نہیں، کوئی امام نہیں، کوئی شیخ نہیں، اس کا پیر شیطان ہوتا ہے۔ اس لیے پیر پکڑو، کوئی لوٹے شاہ، کوئی گھوڑے شاہ، کوئی کھوتے شاہ، کوئی بٹیرے شاہ، کوئی تیتر شاہ، کوئی کانواں والی سرکار، ارے کوئی بھی نہیں ملتا تو سندھ کا پیر بھٹو شاہ کو ہی پیر پکڑ لو۔ ہاں میں خود پیر بھٹو کا دربار دیکھ کر آیا ہوں، ذوالفقار بھٹو کا، اس کا مرید کہتا ہے، ذوالفقار علی بھٹو کا دربار کا سجادہ نشین کہتا ہے، جو یہاں آ کر بیٹھ جائے پیر صاحب کی قبر کے پاس، اس کی بواسیر ختم ہو جاتی ہے۔ ہم نے کہا یہ بہت پہنچا ہوا حکیم ہے، مرنے کے بعد بھی جڑی بوٹیاں قبر کے پاس اگاتا ہے۔ کسی نہ کسی کو پیر پکڑو، پیر پکڑنا بڑا ضروری، پیر نہیں پکڑو گے تم لاوارث ہو جاؤ گے۔ ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے، تمہاری بات ہی مان لیتے ہیں، پیر پکڑنا بہت ضروری ہے، تم پیر پکڑتے ہو لسوڑی اور پھسوڑی شاہ کو، ہم پیر پکڑتے ہیں محمد رسول اللہ کو۔ پسند اپنی اپنی، سوچ اپنی اپنی۔ تم نے پیر پکڑا بغداد اور کوفے کا، تم نے پیر پکڑا دیوبند اور بریلی کا، ہم نے پیر پکڑا مکہ اور مدینہ کا، جس کا نام ہے محمد رسول اللہ۔ اس سے پیارا کوئی اور ہے؟ اس سے اعلیٰ کوئی اور ہے؟ اس سے عظیم کوئی اور ہے؟ ہم نے اس کا پیر پکڑا جس کو بلال نے پیر پکڑا۔ تو رسول لے کر خود پوچھتے ہیں، بلال عمل کیا کرتے ہو؟ جنت میں جا رہا تھا، تیری جوتیوں کی آواز جنت میں آ رہی تھی۔ اس کو امام پکڑیے، اس کو امام اعظم مانو، اس کو قائد اعظم مانو، جس کا نام محمد الرسول اللہ ہے، کیونکہ اس نے خود کہا جب تک میں جنت میں نہیں جا سکتا، نہیں جاؤں گا، کوئی نبی نہیں جا سکتا، جب تک میری امت نہیں جائے گی، کسی نبی کی امت، کسی اور کی نبوت، کسی اور کی پیری، کسی اور کی فقیری، کسی اور کی حضرتی کو سلام کرنے کا کیا فائدہ؟ لوگوں نے جن کو پیر پکڑا ہوا، یہ کھانے والے پیر، پیر کا گھر تو روشن ہے، بجلی کے کمکموں سے مرید کو میسر نہیں، مٹی کا دیا بھی۔ مرید کو جو کچھ ملتا ہے لا کے بابے کے اوپر نوٹوں کی بوچھاڑ کر دیتا ہے، اور محمد رسول اللہ کیسے پیر، کیسے مرشد، کیسے ہادی، کیسے امام؟ ابو ہریرہ کہتے ہیں کئی دنوں کا بھوکا، نبی کے کسی صحابی کو پتا لگا کہ نبی بھی کئی دنوں کے بھوکے ہیں، دودھ کا ایک پیالہ چھپا کر لایا اور میرے نبی کو حجرے میں دے گیا۔ اللہ کے نبی سنا ہے کئی دنوں سے بھوکے ہو، خود پی لو، اپنے اہل و عیال کو پلا دو۔ دنیا کے پیروں کو اپنے پیٹ کی فکر ہوتی تھی، محمد رسول اللہ کو اپنی امت کی فکر ہوتی تھی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کوئی اور ہے ایسا؟ پیالہ لے کے باہر آئے، ابو ہریرہ کہتے ہیں مجھے آواز دی، میں نے کہا لبیک یا رسول اللہ۔ کہا ابو ہریرہ یہ پیالہ لے لو۔ کہا میں خود کئی دنوں کا بھوکا تھا، میں نے کہا میرا کام تو ہو گیا، میں منہ کے قریب کرنے لگا، کہا نہیں ابو ہریرہ، پہلے اصحاب صفہ کو بلا کر لاؤ، میرے شاگردوں کو بلاؤ، میرا کلمہ پڑھنے والوں کو بلاؤ۔ سارے اکٹھے ہو گئے، کہا ابو ہریرہ سب کو پلاؤ۔ کہا میں ایک کو پلانے لگا، اس نے پیرا شروع کیا، میں پنجوں کے بل اٹھ کے دیکھتا ہوں ختم تو نہیں ہو گیا، میں تو خود کئی دنوں کا بھوکا تھا۔ ایک نے پیا، دوسرے نے پیا، تیسرے نے پیا، ساروں کو پلایا۔ کہا آخر میں امام اعظم محمد الرسول اللہ بچ گئے اور میں ابو ہریرہ بچ گیا۔ کہتے ہیں اللہ کے نبی نے کہا یا تو بچا ہے یا میں بچا ہوں، ابو ہریرہ اب تو پی لے۔ ابو ہریرہ پیتے ہیں، کہا اللہ کے نبی میں نے پی لیا۔ کہا اور پی لے۔ کہا اور پیا۔ اللہ کے نبی نے تیسری بار کہا ابو ہریرہ اور پی لے۔ تیسری بار پی کے تو اللہ کے نبی اب تو یہاں تک پہنچ گیا، ناخنوں سے بھی باہر آ جائے، اب جگہ نہیں رہی پیٹ میں۔ ساروں کا جھوٹا امام کائنات نے پیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک تمہارے پیر،
ایک بلال کا پیر، بلال کا آقا، بلال کا امام، بلال کا مرشد، بلال کا نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ جو پہلے مریدوں کو پلائے پھر آخر میں سب کا جھوٹا پیے، وہ اچھا یا وہ اچھا؟ ختم کے لیے مولوی صاحب کو بلاؤ پانی پہ پھونک مار کے کہ یہ تبرک گھر والوں کو پلا دو اور یہ سارے بکرے کی گوشت جو کھایا گیا کھایا گیا، جو بچ گیا وہ میری گاڑی میں رکھ دو، اور صبح کو جاتے ہوئے پیر مرید کی کبھی بیوی بھگا کے لے جاتا ہے، کبھی بیٹی بھگا کے لے جاتا ہے، پڑھے اخبار یا نہیں پڑھے، قصے سنے پیروں کے نہیں سنے، اور جب وہ گھر والی مال پر تو ہاتھ پہلے صاف کیا، عزت پہ بھی ہاتھ صاف کر گیا، صبح اخبار میں خبر لگتی ہے پیر جعلی تھا، یہ ہوتے ہی جعلی ہیں جو لوگوں کے گھر جاتے ہیں، پیر جعلی نہیں، یہ ہوتے ہی جعلی ہیں جنہوں نے کھانے کے ڈھونگ بنا رکھے ہیں، مانگنے کے طریقے بنا رکھے ہیں، اطاعت ان کی نہیں، اطاعت محمد الرسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ احمد ابن حنبل کہتے ہیں مجھے حیرت ہوتی ہے حدیث آنے کے بعد پھر کسی اور کی بات تلاش کرتے ہو، کیونکہ قرآن کا حکم کیا ہے، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اتباع کرو، پیچھے لگو، بات مانو اس کی جو عرش والے نے نازل کیا۔ عرش والے نے کیا اتارا؟ قرآن۔ عرش والے نے کیا اتارا؟ قرآن کی تفسیر، محمد کا فرمان۔ یہ اترا کس پہ؟ محمد الرسول اللہ پہ۔ اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، اتباع کرو قرآن و حدیث کی، اللہ رسول کی، اس کے علاوہ کسی رفیق کے پیچھے نہ لگو۔ ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، کسی ولی کے، کسی بزرگ کے، کسی دوست کے، کسی پیر و فقیر کے پیچھے نہ چلو۔ کیوں؟ کیونکہ معصوم صرف محمد الرسول اللہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور ہدایت، مولوی رشید احمد گنگوہی نے تو کہا ہدایت اور نجات ملتی ہے میری بات پر، آؤ قرآن سنتے ہیں۔ مالک کہتا ہے وَإِن تُطِعُوهُ تَهْتَدُوا وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، اگر تم رسول کی بات مانو گے تب ہدایت ملے گی۔ پیروں کی بات ماننے سے، مولویوں کی بات ماننے سے ہدایت نہیں، اگر تم محمد کریم کی بات مانو گے ہدایت ملے گی، اور میرے رسول کے ذمے تو کھول کھول کر بیان کرنا ہے، مانو نہ مانو تمہاری مرضی، رسول تمہیں بتانے کے لیے آئے، ہاں اگر تم اس کی مان لو گے دنیا بھی سنور جائے گی، آخرت بھی سنور جائے گی۔ اور ہمارے ہاں کتنا گمراہ کن نظریہ ہے تقلید کرنے والے مقلدوں کا، پیر پرستی کی بیماری میں شریک ہونے والوں کا، وہ کہتے ہیں جب تک کسی پیر کو نہیں پکڑو گے نجات نہیں ملے گی، عرش والا کہتا ہے جب تک محمد کے پیچھے نہیں چلو گے نجات، دونوں میں کتنا تضاد ہے۔ احمد ابن حنبل کے قول سے یہ بات اشارہ ملتا ہے کہ تمہیں اگر دلیل نہ پتا ہو عالم سے پوچھو، شیخ سے پوچھو، پوچھنے میں کوئی حرج نہیں، لیکن پوچھتے ہوئے یہ کہو مولوی صاحب اللہ کا کیا حکم ہے، رسول اللہ کا کیا حکم ہے۔ لیکن جب اللہ اور اس کے رسول کی بات، کسی مولوی کی بات، یہ دونوں ٹکرا رہی ہوں، اللہ اور اس کے رسول کی بات کو سینے سے لگا دو، پیر و مرشد کی بات کو دیوار میں دے مارو، کیونکہ قرآن حکیم یہی بیان فرماتا ہے وَقَدْ آتَيْنَاكَ مِن لَّدُنَّا ذِكْرًا مَنْ أَعْرَضَ عَنْهُ فَإِنَّهُ يَحْمِلُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وِزْرًا خَالِدِينَ فِيهَا وَسَاءَ لَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِمْلًا، ہم نے تمہارے پاس ذکر کو بھیجا، قرآن و حدیث عطا فرمایا، جس نے اس قرآن و حدیث سے منہ موڑا، سنیے قرآن حکیم کی اس آیت، سورۃ طٰہٰ ہے، آیت نمبر 99 ہے، گھر میں رکھے ہوئے قرآن کو کھول کے پڑھنا۔ مالک یہ نہیں کہہ رہا کہ اگر تم نے پیر کی بات نہ مانی، مولوی کی نہ مانی، مرشد کی نہ مانی، برباد ہو جاؤ گے، مالک کہتا ہے ہم نے تمہیں قرآن و حدیث عطا کیا، جس نے اس قرآن و حدیث سے منہ موڑا، جس نے اللہ کے حکم سے یا رسول اللہ کے حکم سے منہ موڑا، اللہ رسول کی بات نہ مانی، وہ قیامت کے دن بوجھ اٹھائے گا، یہ گناہ قیامت کے دن اسی کے اوپر ہوگا، اور ایسے لوگ ہمیشہ کے عذاب کے اندر مبتلا رہیں گے، قیامت کے دن ان کا برا حال ہوگا۔ کن کا؟
جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کو چھوڑ دیا. کیونکہ اس دنیا میں نجات کا ایک ہی طریقہ ہے اور وہ طریقہ پیر پرستی کا نہیں بلکہ اتباع محمد الرسول اللہ کا راستہ ہے. قرآن بیان فرماتا ہے فلا وربک لا یؤمنون. یہ اللہ قسم اٹھا کر کہتا ہے دنیا میں کوئی بندہ مومن نہیں ہو سکتا حتی یحکموک فیما شجر بینہم. کس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے دنیا والے؟ جب تک دنیا کی ہر لڑائی ہر اختلاف ہر جھگڑے کا فیصلہ محمد الرسول اللہ سے نہ کروائے. کسی شیخ کا نام آیا قرآن حکیم کی اس آیت میں سورۃ نساء آیت نمبر 65 ہے، کہیں کسی شیخ کا نام آیا؟ کسی پیر صاحب کا نام آیا؟ کسی مرشد اور امام صاحب کا نام آیا؟ میرا فلاں امام، تیرا کون سا امام؟ ارے امام ایک اور وہ امام اعظم محمد الرسول اللہ، قائد ایک قائد اعظم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. علماء کی عزت ضروری ہے، بزرگوں کی عزت ضروری ہے، ائمہ دین کی عزت ضروری ہے، محدثین کی عزت ضروری ہے، تابعین کی عزت ضروری ہے، صحابی کی عزت ضروری ہے، لیکن فائنل بات، فائنل اتھارٹی ایک ذات ہے اور اس کا نام مقدس محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. اے نبی، یہ کبھی مسلمان ہو ہی نہیں سکتے، اللہ قسم کھا کر کہہ رہا، جب تک اپنے ہر جھگڑے کے اندر فیصل تجھے نہ مان لے. تجھے فیصل ماننے، تجھ سے فیصلہ کروائیں، ثم لا یجدو فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلمو تسلیما. تجھے فیصل ماننے، تجھ سے فیصلہ کروائیں، فیصلہ کروانے کے بعد دل کے اندر کوئی تنگی نہ ہو، ٹیڑھ نہ ہو، کجی نہ ہو. وَيُسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. چوتھی شرط ہے، تیرے فیصلے کے اوپر عمل کر کے دکھائیں. یہ دو ٹوک فیصلہ صادر ہوا مالک کی طرف سے. اگر کسی کو دعویٰ ہے ایمان لانے کا تو پھر سنے حدیث رسول آنے کے بعد کائنات کے ہر بندے کی بات کو چھوڑ دے، وہ بڑے سے بڑا شیخ ہو، بڑے سے بڑا مرشد ہو، وہ پیر ہو، وہ حضرت ہو، وہ بابا ہو، وہ مرشد ہو، حدیث رسول آ جائے، اب ساری دنیا جھوٹی ہے، محمد کا فرمان سچا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن لوگوں نے جن کو پکڑا ہوا، جن کے راستے کی طرف دعوت دے رہے، وہ بڑے سے بڑے بزرگ ہوں، ان تمام بزرگوں کو بزرگی کب ملی؟ جب انہوں نے محمد کی غلامی کی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے؟ ابو بکر صدیق کب بنے؟ جب میرے نبی کے پیچھے چلے. عمر ابن خطاب فاروق اعظم کب بنے؟ جب وہ محمد رسول اللہ کے پیچھے چلے. عثمان ذی النورین کب بنے؟ جب انہوں نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا. علی حیدر کرار کب بنے؟ جب وہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے چلے. ابو عبیدہ بن جرہ امین امت کب بنے؟ جب انہوں نے محمد الرسول اللہ علیہ وسلم کی تبع. دنیا میں جتنے اولیاء اللہ ہیں ان کو ولایت ملی ہی تب جب انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تبع کی. اسی لیے ہر کسی کی دعوت کے اندر، اہل سنت کے تمام اماموں کی دعوت کے اندر ایک بنیادی نقطہ آپ کو نظر آئے گا، انہوں نے اپنی بات کے اوپر چلنے کا حکم نہیں دیا بلکہ رسول اللہ کے پیچھے چلنے کا حکم دیا. آئیے مثال دیتا ہوں. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سر آنکھوں پر، صحابہ کرام کا فرمان سر آنکھوں پر. سنیے ذرا امام صاحب کی بات، سنیے کتنی پیاری ہے. اللہ کے نبی کی حدیث آ جائے فوراً تسلیم کریں گے، صحابی کی بات آ جائے فوراً تسلیم کریں گے، اس کے بعد اگر کسی اور کا قول آئے گا تو ہم اس کو چیک کریں گے، چھان پھٹک کریں گے، اس کی تلاش کریں گے، جستجو کریں گے، تحقیق کریں گے، یہ سچ ہے یا جھوٹ ہے، ثابت کیا ہوا. جس کی بات اتھینٹک ہے وہ کون؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد نبی کی بات سے ٹکرائے کسی کی بات
وہ دنیا والوں کے لیے اہل ایمان کے لیے حجت نہیں۔ ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے پوچھا گیا، آپ کوئی بات ارشاد فرمائیں اور قرآن کی آیت اس کے مخالف ہو تو ہم کیا کریں؟ یہ نہیں کہا، ہمارے ہاں ایک شبہ گیا، اجی اتنے بڑے امام بھلا وہ حدیث کے خلاف کوئی بات کر سکتے ہیں؟ اتنے بڑے بزرگ وہ قرآن کے خلاف بات کر سکتے ہیں؟ بعض دفعہ انسان بے علمی کے اندر بات بھی کر جاتا ہے، اس تک دلیل نہیں پہنچی ہوتی تب بھی اس کے منہ سے کوئی بات نکل جاتی ہے۔ امام صاحب نے فوراً قانون کیا بیان کیا، سنو میری بات سنو، قرآن کی بات سے ٹکرا رہی ہو تو میری بات کو دیوار میں دے مارنا، قرآن کو سینے سے لگا لینا۔ سائل پھر پوچھتا ہے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سے، امام صاحب آپ کی بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سے ٹکرائے تو ہم کیا کریں؟ فرمایا میری بات کو چھوڑ دو، نبی کی بات کو لے لو۔ سائل نے تیسری بار کہا، امام صاحب آپ کی بات رسول کے صحابی سے ٹکرائے کیا کریں؟ فرمایا میری بات کو چھوڑ دو، صحابی کی بات کو لے لو۔ قرآن میری بات کے خلاف ہو قرآن کو لو، میری بات حدیث کے خلاف ہو محمد کی حدیث کو لو صلی اللہ علیہ وسلم، اور میری بات صحابی کے قول کے خلاف ہو میری بات کو چھوڑ دو، صحابی کے قول کو لے لو۔ لیکن مولویوں نے اپنے اپنے فرقے پر قرار رکھنے کے لیے، اپنا کاروبار اور دھندہ چلانے کے لیے قانون بنائے، اپنے مریدوں کو گمراہ کرنے کے لیے، یہ ہمارے ہاتھ میں اصول کرخی۔ امام ابو الحسن عبید اللہ بن حسین بن دلال القرخی الحنفی کی کتاب فاروقی کتب خانہ ملتان سے شائع ہوئی، اس میں فرماتے ہیں ان کل آیت تخالف قول اصحابنا، ہمارے امام کے قول کے خلاف قرآن کی جو آیت آئے گی ہم اس کو منسوخ سمجھیں گے۔ امام کی بات اگر قرآن کے خلاف آئے امام کی بات کو نہیں چھوڑیں گے، قرآن کی آیت کو منسوخ جانیں گے۔ اور ابو حنیفہ ان ظالموں سے بری ہیں، ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا میری بات قرآن سے ٹکرائے میری بات کو چھوڑ دینا، عرش والے کی بات کو۔ دوسری جگہ پہ کہتے ہیں اگر کوئی خبر آ جائے ہمارے امام کے قول کے خلاف ہو، حدیث آ جائے ہمارے امام کے قول کے خلاف ہو، صحابی کا اثر آ جائے ہمارے امام کے قول کے خلاف ہو، ہم اپنے امام کا قول نہیں چھوڑیں گے بلکہ حدیث اور صحابی کے قول کے بارے میں کہیں گے یہ مردود ہے۔ یہ پیٹ پالنے والے مولوی، یہ پیٹ پالنے والے ملا، یہ مسلمانوں میں فرقہ پرستی پھیلانے والے ملا۔ یہ تیسری کتاب ہمارے ہاتھ میں شوال کے چھ روزوں کے مکروہ ہونے کی تحقیق ظرف علی خان صاحب نے کی، اس کو شائع کیا جامعہ عربیہ احسن العلوم گلشن اقبال بلاک کراچی، بلاک نمبر 2 کراچی۔ اس کتاب کے اندر وہ اصول بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، سنیے، امام ابو حنیفہ کا قول کسی کے لیے ترک نہیں کیا جائے گا اور اس میں کسی کا اختیار نہیں چلے گا۔ امام صاحب کا قول جب پتہ لگ جائے ہم اب امام صاحب کے قول کو نہیں چھوڑیں گے۔ امام صاحب نے خود کہا میرا قول اللہ کے قرآن کے خلاف ہو چھوڑ دو، میرا قول حدیث کے خلاف ہو چھوڑ دو، میرا قول صحابی کے خلاف ہو چھوڑ دو۔ یہ پیر پرستی مولویوں نے، یہ امام پرستی مولویوں نے پیٹ کے دھندے کو چلانے کے لیے کی، وگرنہ اماموں نے اس کی تعلیم نہیں دی۔ امام صاحب کے قول کی موجودگی میں باقی سارے اقوال ساخت ہو جائیں گے، سارے اقوال گر جائیں گے، امام کا قول سب سے اونچا ہوگا۔ میں کہتا ہوں محمد کے قول کے مقابلے پہ سارے قول گر جائیں گے، محمد کا قول اونچا ہوگا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اماموں کی دعوت دینے والوں، پیروں کی دعوت دینے والوں، رب محمد کی قسم میں تو یہاں تک کہتا ہوں جبرائیل کی بات آ جائے محمد کی بات سے ٹکراتی ہو ہم جبرائیل کی بات بھی اس وقت تک نہیں مانیں گے جب تک محمد اس پہ مہر نہ لگا دے۔ جائیے حدیث جبرائیل کو پڑھیے، جبرائیل آتے ہیں پوچھتے ہیں اسلام کیا ہے، نبی اسلام بتاتے ہیں، وہ کہتا ہے سچ کہا۔ جبرائیل پوچھتے ہیں اسلام ایمان کیا ہے، آپ ایمان بتاتے ہیں، وہ کہتا ہے سچ کہا۔ وہ احسان پوچھتے ہیں، آپ احسان بتاتے ہیں، جبرائیل کہتا ہے سچ کہا۔ وہ قیامت پوچھتا ہے کب آئے گی، نبی نشانیے بتاتے ہیں، وہ کہتا ہے سچ کہا۔ لکھنے والے نے لکھا کہ جبرائیل کو تو یہ تعلیم اللہ نے دی تھی نا، اور دی بھی اس لیے تھی نبی نے خود بتایا فاروق یہ جبرائیل تھا تمہیں تمہارا دین سکھانے کے لیے آیا تھا۔ جب جبرائیل کو دین اللہ نے سکھایا
صحابہ کو سکھانے کے لیے، تو جبرائیل کو چاہیے تھا آتے اور کھڑے ہو کے اعلان کر دیتے، لوگوں اللہ نے بھیجا، اسلام یہ ہے، ایمان یہ ہے، احسان یہ ہے، قیامت کی نشانیاں یہ ہیں۔ جبرائیل نے رسول اللہ کی زبان سے کیوں نکلوایا؟ اس نقطے پہ غور کرو، جبرائیل نے رسول اللہ کی زبان سے کیوں نکلوایا؟ اس لیے کہ جبرائیل 100 دفعہ کہے دین تب بنے گا جب محمد رسول اللہ کہیں گے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم اس امام کی بات کرتے ہیں، اس کا نام محمد الرسول اللہ ہے، اس کے قول کے مقابلے پہ دنیا کے ہر قول کو ٹھوکر مار دی جائے گی، بھلے وہ قول موسیٰ علیہ السلام کا ہو۔ نبی نے کہا تھا فاروق اعظم کو جب تورات کے ورقہ پڑھ رہے تھے، اے تورات پڑھنے والے، لو کان موسیٰ حیاً ما وسعہ الا اتباعی، آج موسیٰ زندہ ہو کے آ جاتا اس کو بھی محمد کی اتباع پر نجات ملتی صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہتے ہیں اس تحقیق اور تجسس کی بھی کوئی ضرورت نہیں کہ ابو حنیفہ نے یہ قول کہاں سے اختیار کیا، کوئی ضرورت نہیں، امام صاحب نے کہہ دیا بس بات ختم ہوگی۔ حالانکہ ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ خود کہہ کر گئے کسی کے لیے جائز نہیں میرے قول پہ فتویٰ دے، جب تک وہ یہ تحقیق نہ کر لے میں نے یہ فتویٰ کس دلیل کی بنیاد پر دیا ہے۔ معصوم ابو حنیفہ نہیں، معصوم امام شافعی نہیں، معصوم کا نام محمد الرسول اللہ ہے۔ باقی سب سے غلطی ہو سکتی ہے، اماموں، پیروں، فقیروں، بزرگوں، مولویوں، ملاؤں، شیخوں، حضرتوں سے غلطی ہو سکتی ہے، ایک فاطمہ کا بابا ایسا ہے جس سے غلطی اور کیوں نہیں ہو سکتی؟ کیونکہ مالک کہتا ہے وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، دنیا کا ہر بندہ اپنی مرضی سے بولتا ہے، محمد عرش والے کی مرضی سے بولتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی طرح امام شافعی فرماتے ہیں میرے کسی بھی قول کے برخلاف نبی کی حدیث آ جائے تو نبی کی حدیث ہی قابل قبول اور قابل عمل ہے، لہذا میری تقلید نہ کرو۔ امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا ہر آدمی کی باتوں میں غلطی کا امکان ہے، ہر آدمی کی بات لی بھی جا سکتی ہے چھوڑی بھی، لیکن جو یہ محمد قبر میں سو رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی کوئی بات چھوڑی، ان کی بات میں غلطی کا امکان نہیں، باقی سب کی باتوں میں غلطی کا امکان ہے۔ اور یہی تعلیم امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ بھی دے رہے۔ قابل غور بات کیا ہے؟ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات، آپ کی حدیث، آپ کا فرمان سننے کے بعد اس کی تباہ نہیں کرتا، اس کے دل میں ٹیڑھ، کجی، فتنے اور عذاب علیم کا ڈر ہے، ہو سکتا ہے وہ حدیث رسول ٹھکرائے۔ اور میرے نبی نے فرمایا تھا انسانوں کے دل اللہ کی دو انگلیوں کے درمیان ہے، ہو سکتا ہے حدیث کو ٹھکرانے کی وجہ سے وہ ایسے فتنے میں مبتلا ہو جائے کہ پھر اس کا دل موڑ دیا جائے، وہ اتباع رسول کی طرف آ ہی نہ سکے، ساری عمر نبی کی حدیثوں کو چھوڑ کر گزار دے۔ کیونکہ نبی کی حدیث کو چھوڑ دینا میرے رسول کی گستاخی ہے۔ وہ رسول تو اتنی شانوں والے رسول، قرآن بیان فرماتا ہے لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون، میرے نبی کی آواز سے آواز اونچی نہ کرو۔ کس کا حکم ہے؟ میرے نبی کی آواز سے آواز اونچی نہ کرو، کس کا حکم ہے؟ لیکن ہمارے ہاں کیا کہتے ہیں؟ آپ وہابی ہو، آپ نہیں مانتے، ہمارے نبی حاضر ناظر ہیں، سنا ہے ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہو، ہمارے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ۔ نبی کو حاضر ناظر بھی مانتے ہیں، میلاد شریف میں کرسی سجا کے بھی رکھتے ہیں، اور پھر نعرے کتنی زور زور سے لگتے ہیں، سنے ہی نہیں سنے، نعرے زور سے لگتے ہیں، نعرہ رسالت یا رسول اللہ، گونجتی آواز نہیں گونجتی۔ اگر یہ عقیدہ تمہارا صحیح ہے کہ نبی موجود ہے، قرآن کا حکم ہے، نبی کے سامنے آواز اونچی نہ کرو۔ ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض، جیسے تم ایک دوسرے کو پکار لیتے ہو، ایک دوسرے کا نام لے کر پکار بلند کرتے ہو، اس طرح یا محمد کی صدایں بلند نہ کرو۔ اور اگر تم باز نہیں آئے نبی سے آواز اونچی کرنے والے، نبی کے نام ایک دوسرے کے ناموں کی طرح پکارنے والے، اور اگر تم باز نہیں آؤ گے تمہارے سارے اعمال ضائع کر دیے جائیں گے، وانتم لا تشعرون، اور تمہیں پتہ بھی نہیں لگے گا، شعور بھی نہیں ہوگا، اور تم برباد ہو چکے ہوگے۔
یہ نبی کے ساتھ بے ادبی ہے کہ نبی کے سامنے آواز اونچی کی جائے، اسی طرح یہ نبی کی گستاخی ہے، یہ نبی کی توہین ہے، یہ نبی سے نفرت ہے، محبت نہیں کہ حدیث رسول آ جائے، نبی کا فرمان آ جائے۔ آپ خود پڑھ لو، دیکھ لو، سمجھ لگ جائے، تحقیق ہو جائے، پھر آپ کو جی بات تو ٹھیک ہے، حدیث تو ٹھیک ہے، لیکن میں چیخے چناچے چونکے، میں فلاں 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 فرقے کا ہوں، میں فلاں مولوی سے پوچھوں گا۔ حدیث رسول آنے کے بعد اب یہ ضرورت نہیں کسی مولوی سے پوچھے، پیر اور فقیر سے پوچھے، کیونکہ سب سے بڑی مخلوق میں اتھارٹی محمد الرسول اللہ کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور اگر نبی کی حدیثوں کو نہیں مانتے، پیر پرستی، مولوی پرستی، ان سے پوچھنا، جو وہ کہہ دیں، دو رکعت نماز اندھیرا، جو حال امام دا وہی میرا، جو مولوی صاحب کہہ دیں گے پیچھے امام کے، ہندو کی طرح میں نے اپنے مولوی پیر فقیر کو دین ٹھیکے پہ دیا ہوا۔ تو سنو قرآن حکیم کی آیت، مالک عز و جل کیا فرماتا ہے، اتخذوا احبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ، سورۃ توبہ کی یہ آیت نمبر 31 ہے، ترمذی کے اندر یہ روایت موجود ہے۔ حضرت عدی بن حاتم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ آیت پڑھتے ہوئے سنا تو کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے اپنے علماء اور مشائخ کو، ہم نے اپنے بزرگوں کو، اپنے علماء کو، اپنے مشائخ کو رب نہیں بنایا، ان کی عبادت نہیں کی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سننا، غور کرنا، اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، آپ کو چھیڑنا چڑانا مقصود نہیں ہے، مقصود یہ ہے کہ ہمارے اندر نبی کی جتنی مخالفت والے کام ہیں وہ نکل جائیں اور محمد رسول اللہ کی اتباع والے کام آئیں۔ جب تمہارا مولوی یہودیوں کی عبادت ہے، مولوی نے کہہ دیا حلال حلال، مولوی نے کہہ دیا حرام حرام، حرام کردہ کو کوئی حرام نہیں کر سکتا، پیر کی حرام کردہ کو کوئی حلال نہیں کر سکتا، پیر سجدے کروا رہا ہے اپنے سامنے، اس کا فتویٰ ہے حلال تو سجدے کرنے حلال، پیر بنوا رہا ہے، پیر دربار بنوا رہا ہے، پیر قبروں کو غسل دلوا رہا ہے، عرق گلاب سے دھو رہا ہے، اس پہ پھولوں کی چادر چڑھ رہی ہے، چونکہ پیر صاحب نے کہہ دیا قبروں کی پوجا جائز ہے، اس پہ پھول چڑھانے جائز ہے، اس کو عرق گلاب سے غسل دینا جائز ہے، اس پر نوٹوں کی بوچھاڑ کرنا جائز ہے، چونکہ پیر نے حلال کر دیا حلال ہے، پیر نے حرام کر دیا حرام ہے۔ قرآن سنا لو، حدیث سنا لو، فرمان رسول سنا لو، ماننے کے لیے تسلیم نہیں کرتے، ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے، تو یاد کر لو، جس نے اپنے پیر و فقیر کو، اپنے امام و مرشد کو، اپنے حضرت اور شیخ کو یہ مقام دے دیا کہ وہ اللہ کی حلال کردہ کو حرام کر دے، اللہ کی حرام کردہ کو حلال کر دے، تو پھر وہ اللہ کو چھوڑ کر اس پیر کی پوجا کر رہا ہے، وہ اس کی عبادت کر رہا ہے، کیونکہ یہ حق صرف ایک اللہ کا ہے کہ اللہ کی بات مانی جائے، اور پھر اللہ نے یہ حق محمد رسول اللہ کو دیا ہے کہ اللہ کے رسول کی بات مانی جائے۔ یہی اتحاد کا راستہ ہے، یہی اتفاق کا راستہ ہے۔ اسی بات پہ اپنی بات ختم کرتے ہوئے آخری بات آپ کو سمجھاؤں، واللہ بڑے ٹھنڈے دل سے، بڑے محبت کے ساتھ یہ بات ہے، آپ دنیا والوں کو اکٹھا کرنا چاہو، اکٹھا کرنے کی کوشش کرو، دنیا کی کسی ہستی پر سارے کلمہ پڑھنے والے اکٹھے نہیں ہو سکتے، نہ ابو حنیفہ پر امت اکٹھی ہو سکتی، نہ امام شافی پر امت اکٹھی ہو سکتی، نہ امام مالک پر امت اکٹھی ہو سکتی، نہ امام احمد ابن حنبل پر امت اکٹھی ہو سکتی، ان چار اماموں سے اور اوپر چلو 12 اماموں پر امت اکٹھی نہیں ہو سکتی، اور اوپر چلو 4 خلیفوں پہ امت اکٹھی نہیں ہو سکتی، نہ علی پہ، نہ عثمان پہ، نہ عمر پہ، نہ ابو بکر پہ، کوئی نہ کوئی انکار کرنے والا، کوئی نہ کوئی اختلاف کرنے والا باقی رہے گا۔ ایک ہستی ہمارے پاس اللہ نے ایسی بھی دی ہے جس کا نام محمد رسول اللہ ہے، اس ہستی پر امت کو اکٹھا کرو، اب کوئی پیچھے نہیں رہ سکتا، ساروں کی باتوں کا انکار کرنے والا کافر نہیں ہو سکتا، لیکن اگر کوئی یہ کہے میں محمد پہ اکٹھا نہیں ہوتا صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس کی بات کو نہیں مانتا، میں اس پہ اتفاق نہیں کرتا، میں اس پہ اتحاد نہیں کرتا، میں اس کو امام اعظم نہیں مانتا، قائد اعظم نہیں مانتا، اللہ کی قسم اس کے کافر ہونے میں کوئی شک نہیں ہے۔ لہذا زندگی میں انقلاب لاؤ، نماز محمدی، روزہ محمدی، حج محمدی، طلاق محمدی، نکاح محمدی، ایک ایک عمل کرنا ہے، پہلے دیکھو میرے نبی کا حکم کیا ہے، اور جب ہمارے عمل ایسے ہوں گے تو اللہ سے امید ہے اللہ ہم اس حال میں اٹھائے گا، اللہ ہم سے راضی ہو، ہم اپنے اللہ سے راضی ہوں، اللہ ہم اس حال میں موت دینا تو ہم سے راضی ہو، ہم تجھ سے راضی ہوں، اللہ ہمیں جب موت دینا، ہمیں جب اٹھانا، مالک ہمیں ہمارے پیارے حبیب جناب محمد
کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے اٹھانا. اللہ ہمیں جنت میں سب سے بڑی نعمت اپنے چہرے کے دیدار سے محروم نہ کرنا, اور ہمیں ہمارے پیارے حبیب کے ساتھ جنت میں داخل فرمانا. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. وقت کافی ہو گیا, انشاءاللہ ان سوالوں کے جواب اگلے درس میں دیں گے.